السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد محترم بزرگو دوستو عزیز ساتھیو آپ حضرات نے بہت سارے عجائبات اللہ کے نام کے اور کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دیکھے ہوں گے کہ کہیں مچھلی کے پر پہ لکھا ہوا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ یا کہیں کسی مچھلی کے اوپر اللہ ہو اور دوسری سیٹ محمد لکھا ہوا ہے اور یا کسی بکرے کے اوپر اللہ ہو لکھا ہوا ہے یہ اللہ کی قدرت کے کرشمے ہیں اللہ تعالیٰ بعض مرتبہ جس طرح چاہتے ہیں اللہ اپنے نام کو اپنے نام کی قدرت کو کا جو ہے اظہار فرماتے ہیں تو اسی طریقے سے اس سے پہلے شاید آپ نے یہ عجوبہ نہ دیکھا ہو اللہ کی بہت بڑی قدرت ہے ہم آپ کو دکھانے جا رہے ہیں ویسے ہماری نہ کوئی مرغی فارم ہے نہ کوئی انڈے کی کوئی ہم بھی بکری کرتے ہیں ہم یہاں گاؤں شادی پور ہے یمنا نگر کے پاس ہے تو مسجد میں امامت کی خدمت جو ہے انجام دے رہا ہوں تو ایک بچے کو میں نے بولتے ہوئے سنا کہ جی ہمارے یہاں جو ایک انڈا ہے اس کے اوپر اللہ ہو لکھا ہوا ہے تو میں نے اس کو بولا کہ بیٹے لے کے آؤ تو وہ بچہ اس انڈے کو لے کے آیا تو میں نے جب غور سے اس کو دیکھا تو دیکھتا کیا ہوں کہ اس کے اوپر جو ہے اللہ ہو بھی لکھا ہوا ہے اور ان کے ساتھ ساتھ جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم محمد کا نام بھی لکھا ہوا ہے اللہ اور محمد ساتھ میں اس انڈے کے اوپر لکھے ہوئے ہیں جو میرے ہاتھ میں آپ دیکھ رہے ہیں ہم اس کو جو ہے ابھی آپ کے سامنے بالکل انشاءاللہ دکھانے کی کوشش کریں گے اور آپ بھی جو ہے اس کو دیکھنے سے پہلے یہ تصور کریں کہ انشاءاللہ میں اس کو جو ہے ضرور صاف طور سے دیکھ پاؤں گا جب ہم اس تصور کے ساتھ اور محبت کے ساتھ اس کو ہم انشاءاللہ اس کے اوپر نظر ڈالیں گے تو انشاءاللہ ہم سب کو یہ صاف نظر آ جائے گا اور اس سے جو ہے پھر اس کے بعد انشاءاللہ ہم اس کو آپ کے سامنے توڑ کے بھی دکھاؤں گے تاکہ آپ کے اندر جو ہے یہ خدشہ یہ شبہ نہ رہے کہ انڈا نہیں ہے یہ کوئی پلاسٹک کی چیز ہے یا کوئی اور مٹی کا کوئی ڈلا ہے خود سے اس کے اوپر جو ہے نقش و نگار کر دیا گیا ہو نہیں ہم آپ کے سامنے اس کو توڑ کے بھی دکھاویں گے تو اس لیے اور بھائی اصل بات یہ ہے کہ تو اللہ کی قدرت ہے جس طرح چاہے وہ اپنی قدرت کو ظاہر کرے اور جو آدمی سمجھنا چاہے وہ تو آسمان کو دیکھ کر اللہ کی قدرت کو پہچان سکتا ہے زمین کو دیکھ کر اللہ کی قدرت کو پہچان سکتا ہے کتنے اور خود آدمی کے اندر جو ہے اپنے جسم کے اندر جو ہے کتنی اللہ کی نعمتیں ہیں ان نعمتوں کو دیکھ کر اللہ کی قدرت کو پہچان سکتا ہے اور جس کو بھائی اللہ کی قدرت کے اوپر یقین نہ ہو اللہ کے ساتھ پر یقین نہ ہو اس کے نبی کو نہ ماننا ہو تو اس کے لیے تو ہزار طرح کی دلیلیں بھی بیکار ہیں اس لیے جیسے میرے بھائی بزرگ دوستو صرف اس چیز سے ہمارا یہی نہیں کہ یہ میں آپ کے سامنے بول رہا ہوں میری جو ہے شہرت ہو نہیں اس سے یہ ہے کہ جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نام کے ساتھ اللہ اپنے نبی کو جوڑا ہے اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اللہ کے احکام اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو پوری زندگی جو ہے 24 گھنٹے کی ہماری اللہ کے احکام اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق اور اس کے تابع گزرے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے اور ہم آپ کو جو ہے اب اس کی جو ہے انشاءاللہ کلیئر کر کے سامنے کر کے بالکل اس کو دکھانا چاہتے ہیں آپ دیکھیں ذرا غور سے جی جی بالکل صاف آپ ادھر گھوم تھوڑا ادھر اس طرح گھوم بن رہے ہو دیکھیے گا میں ہم آپ کو اشارہ کر کے ویسے تو صاف نظر آ رہا ہے لیکن پھر بھی میں اشارہ کر دیتا ہوں یہ جو ہے یہ الف ہے اور یہاں سے جو ہے یہ لام شروع ہو گیا اور یہ چلا گیا اوپر کو اور یہاں سے یہ اللہ یہاں تک ختم ہو گیا اب جو ہے ایر ساتھ ساتھ اب آپ دیکھ رہے ہیں یہ جو ہے یہاں سے محمد شروع ہو کے یہاں تک آ گیا یہ ہا ہو گیا اور یہاں محمد ہو کے یہاں جو ہے یہ ایسے دال ہو گیا یہ صاف نظر آ رہا ہے اللہ اور یہاں سے پھر یہ جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ آپ کے سامنے جو ہے انڈا ہے اور اس کے اوپر جو ہے یہ تھوڑا سا اور بھی بہت سارے پھول بوٹا سا جو کچھ بھی ہے وہ اللہ عالم اللہ جانتا ہے
लेकिन जितना हमने इसको समझा हमने आपके सामने जो है पेश कर दिया, ये आपके सामने अंडा है और इसको इंशाल्लाह हम आपके सामने जो है अब तोड़ के भी दिखाते हैं। नीचे कपड़ा से देखो सामने पकड़ो आप इसे। आजो आजो करो। हम आपके सामने अब इसको जो है थोड़ा तोड़ के दिखाते हैं ताकि दिल को तसल्ली हो जाए कि अंडा ही है और किसी और चीज़ से बना हुआ नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु अकबर। जी अब एक मरतबा बुलंद आवाज से कलमाए पाक पढ़ लीजिए। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और दुरूद पाक पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहिम व अला आलि इब्राहिम इन्नका हमीदुम मजीद। اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد। الله تبارك وتعالى ہم سب کو ہدایت کاملہ نصیب فرمائے، ایمان کامل یقین صادق نصیب فرمائے۔ اللہ تبارک وتعالى تمام خدشات سے، تمام برے مشائش سے اور شک و شبے سے، شرک و بدعت سے ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ کلمے والی زندگی، کلمے والی موت ہم سب کو نصیب فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب۔ चलिए इतना।